मनादार चारों का ब्रेक अप माशुमार वशत कने चुके यूसुफ जब साहब ने मामलादारी कने गए भले इवदा बलुचिस्तान सहाफती मुश्किलात के अस्ना आने वाला का पुत्रान कने तो इकबाल कटक साहब ने मामलादारी कने गए रिपोर्टर विदाउट बॉर्डर को ये ताल्लुक हैं और सीनियर तज्जियाकार सीनियर जर्नलिस्ट ही आई एंगेजिंग के पुत्रान कने। अस्सलाम वालेकुम कटक साहब। वालेकुम सलाम। कटक साहब बहुत शुक्रिया आप हमारे प्रोग्राम में शरीक हैं। बात करें बलूचिस्तान में सहाफत के हवाले से, बलूचिस्तान में सहाफियों को जो मुश्किलात दरपेश हैं इस हवाले से गुज़श्ता 2 महीने से बलूचिस्तान में अखबारात की तरसील बंद है, सहाफती सरगर्मियां मुहत्तल हैं। तो आप क्या समझते हैं कि क्या करना चाहिए हुकूमत को, किस तरह के इक़दाम लेने चाहिए ताकि बलूचिस्तान में सहाफती सरगर्मियां बहाल हों और लोग अखबारात पढ़ सकें? शुक्रिया। यकीनन जो इस वक्त सूरत हाल है वो बड़ी तशवीशनाक है और हमें इस तशवीश है कि लोगों के बुनियादी हकूक जो हैं यानी मालूमात हासिल करने का और इजहार राय का वो सलब किए जा रहे हैं और हुकूमत जो कि उसका बुनियादी इखलाकी और कानूनी जिम्मेदारी बनती है इन हकूक को लोगों तक पहुंचाने के लिए। जो सूरत हाल इस वक्त बलूचिस्तान में बनी हुई है और उसकी वजूहात आपको भी पता है और आपके देखने वालों को भी पता है, मैं उसकी ज्यादा तफसील में नहीं जाऊंगा, लेकिन इतना जरूर कहूंगा कि चाहे जो भी मीडिया को अपने काम से रोकने की कोशिश करता है वो बुनियादी आईनी जो हमारे हकूक हैं उनकी खिलाफ वर्जी कर रहा है और जो बुनियादी हमारे कानूनी हकूक हैं उसकी खिलाफ वर्जी कर रहा है। मालूमात का मतलब सिर्फ जानना नहीं है, मालूमात जो है वो दरअसल जिंदगी है। सो मालूमात रोकना लोगों की जिंदगी को रोकना है। इसलिए हम इस मौजूदा वक्त में जो सूरत हाल बनी हुई है बलूचिस्तान में सहाफियों के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से, उनके हकूक़ के हवाले से उसकी हमें तशवीश है और हम तमाम उन लोगों से जो कि इन आईनी कानूनी और इखलाकी हकूक़ की पासदारी के सिलसिले में कोई न कोई किरदार अदा कर सकते हैं, उनसे इस जिम्मेदारी को पूरा करने का मुतालबा करते हैं और उन लोगों को जो सहाफियों पे दबाव के जरिए अपने सियासी मकासद या और कोई मकासद हासिल करना चाहते हैं उनकी मजम्मत करते हैं। जहाँ तक इस सूरत हाल के हवाले से मौजूदा जो मुश्किलात हैं सहाफियों के लिए, मैं समझता हूँ कि ये एक सहफरीकी अमल होना चाहिए जिसमें तीनों फरीक यानी मीडिया खुद, सहाफी और हुकूमत मिलके इस सूरत हाल का सामना करना चाहिए। पाकिस्तान में इस वक्त जो सबसे अहम मसला है सहाफियों के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से, आज़ादी राय के हवाले से, वो है सजा से छूट का जो कल्चर है पाकिस्तान में। यानी वो लोग जो मीडिया पे धमकाते हैं, डराते हैं, हमले कराते हैं, उनको इंसाफ के कटहरे में नहीं लिया जा रहा है और इसी वजह से उन लोगों को तक़वियत मिल रही है कि पाकिस्तान में इनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हो सकती, लिहाजा वो जिस वक्त जहाँ चाहें मीडिया को दबाव में लाए, मीडिया को डराए, धमकाए और अगर ये सारे बातें से उनके मकासद हासिल नहीं होते तो फिर मीडिया पे हमले भी कराए और उनको जान की धमकियां भी दी। ठीक है, लेकिन कटक साहब आपने आज़ादी इज़हार राय की बात की तो बलूचिस्तान में इस पर कदगन लगी हुई है, जैसा कि मैंने कहा कि 2 महीने से अखबारात की तरसील बंद है। तो एक मसला ये भी है कि बलूचिस्तान सहाफियों के लिए फुल सलात के मुतरादिफ है, बहुत ही मुहतात रहकर उनको काम करना होगा। तो जब जो ऑफिशियल होते हैं या कोई कार्रवाई करते हैं तो सहाफी बरादरी मजबूर है उनको चला ले, लेकिन दूसरी तरफ मिलिटेंट ग्रुप्स हैं उसका भी बहुत बड़ा असर रसूख है और जब अपना मौक़िफ़ देना चाहते हैं तो जो मीडिया हाउसेज हैं उन पर कुछ पाबंदियां हैं, कुछ बंदिशें, इस वजह से वो नहीं चला सकते। तो इसका बराह रास्त असरात जो हैं वो लोकल या मकामी सहाफियों पर पड़ते हैं। तो हुकूमत जो है दावा करता है कि बलूचिस्तान पुरअमन है, वहाँ कोई ऐसी एक्टिविटीज नहीं हो रही। दूसरी तरफ 2 महीने से अखबारात की तरसील बंद है, तो ये खुद हुकूमत के लिए सवालिया निशान है। तो फिर जो मीडिया हाउसेज हैं या जो हुकूमत है उसका किरदार क्या होना चाहिए? अब क्या समझते हैं कि सहाफियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए वो तो एक किरदार अदा कर सकते हैं? देखिए, हम समझते हैं कि मीडिया का जो काम है, जिस अंदाज से वो अपना काम करती है, मालूमात को इकट्ठा करने, उसको फिल्टर करने
اور پھر اس فلٹر معلومات کو یعنی تصدیق شدہ معلومات کو، ویریفائڈ معلومات کو لوگوں تک پہنچانا ہے. یہ کام میڈیا کو کرنا چاہیے اور میڈیا کو چھوڑنا چاہیے. اس وقت جو مشکل ہے وہ یہ ہے کہ باہر سے لوگ، چاہے وہ حکومتی ہوں یا غیر حکومتی لوگ ہوں یا تنظیمیں ہوں، وہ نیوز روم میں ایڈیٹر کا کردار ادا کرنا چاہتے ہیں، اور یہی جو ہے دراصل وہ مشکلات شروع ہو جاتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ اخبارات کا جو نظام ہے، ٹی وی کا جو طریقہ کار ہے خبریں حاصل کرنے کا، خبروں کی تصدیق کرنا، وہ اس عمل کو ایک آزادانہ طریقے سے کرنے دیا جائے. اور اگر باہر سے غیر متعلقہ لوگ نیوز روم میں نیوز ایڈیٹر کا، چیف رپورٹر کا، اسائنمنٹ ایڈیٹر کا کردار ادا کریں گے تو پھر جو ہے یہ مشکلات بڑھتے جائیں گے. جس طرح آپ نے کہا کہ بلوچستان میں حکومتی لوگ نہیں چاہتے ہیں کہ ان تنظیموں کو جو حکومت کے خلاف لڑ رہے ہیں ان کے حوالے سے رپورٹنگ ہو، بلکہ یہاں تک کہ عدالتی کارروائی ہوئی ہے اور جس میں میڈیا کو روکا گیا ہے. اور اس وقت بھی جو ہے بلوچستان میں تقریباً 1 درجن سے زیادہ کیسز بنے ہوئے ہیں ان صحافیوں کے جنہوں نے اس عدالتی کارروائی یا حکومتی احکامات کو نظر انداز کرنے کی کوشش کی ہے، کیونکہ ان کی زندگی خطرے میں ہے. اور وہاں کے صحافی برملا کہتے ہیں کہ وہ زندگی کو بچانے کے لیے ہے، وہ قانونی جو حکم ہے اس کی خلاف ورزی کرنے کے تیار ہے، کیونکہ اگر اس قانونی حکم کی عملداری کی جائے تو پھر ان کی زندگی کو خطرہ ہے. اور دوسری طرف ہم سمجھ رہے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ اس پوزیشن میں نظر نہیں آ رہی ہے کہ وہ صحافیوں پہ حملے کو روک سکے، یا جن لوگوں نے صحافیوں پہ حملے کیے ہیں ان کو انصاف کے کٹہرے میں لیا جائے. اسی لیے جو پروفیشنل طریقہ ہے، جس کا ہم ہمیشہ اس بات پہ زور دیتے ہیں کہ جو پروفیشنلی کام کیا جا سکتا ہے اس کام کو نہ روکا جائے. اور اگر یہ اس طریقے کو غیر پروفیشنل طریقے سے کام کیا جائے یا میڈیا کا، تو پھر جو ہے ہر ایک بندہ اپنے طاقت کے زور پہ اپنی خبر چھاپنے کی کوشش کرے گا، اور اس سے جو ہے صورتحال خراب ہوگی. میڈیا زیر عتاب ہوگا، میڈیا آزاد نہیں ہوگا، اور آزادانہ جرنلزم جو ہے وہ بہت ہی مشکل ہوگا، بلکہ جان سے کھیلنے کے مترادف ہوگا. اسی لیے ہم یہ بات بار بار دہراتے ہیں کہ جو پروفیشنلی ایک طریقہ کار ہے، مسلمہ ایک طریقہ کار ہے، اس طریقہ کار کو جاری رکھنے میں سب لوگ اور حکومت خاص طور پہ مدد کرے، نہ کہ اس عمل کو روکنے کی کوشش کرے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ جناب اقبال کٹک صاحب نے ٹائم نکالا ہمارے پروگرام میں شریک رہے. مڑادار چاروکان چونکہ اقبال کٹک صاحب میں ہوں گا پتران کا نگاہ، تو اقبال کٹک صاحب بلوچستان صحافت حوالہ بازی کا پتران کو، تو جب صاحب چونکہ بات کر رہا تھا اقبال کٹک صاحب نے صحافیوں کے حوالے سے مشکلات بھی بیان کی، تو بنیادی طور پر بلوچستان میں صحافت بہت ہی خطرناک پیش آئے. تو اب کیا سمجھتے ہیں کہ جو صحافی ہیں جب پیشہ ورانہ کاموں کے دوران یا اسٹوری کے دوران اس کو مشکلات دونوں اطراف ہیں، تو پھر کیا کرنا چاہیے صحافیوں کو؟ ایک تو یہ کہ جس طرح خٹک صاحب نے کہا کہ جو صحافی حضرات ان کو پروفیشنل ہونا چاہیے، اس بات میں کوئی شک نہیں. اور کوئی مطلب 80% ایسے ہیں جو ہم دور دراز علاقوں میں دیکھیں، بہت کم ایسے جو ٹرینڈ ہیں پروفیشنل کام کر سکتے ہیں، اور 20% ایسے ہیں جو کام بھی کر رہے ہیں، مگر افسوس کی بات یہ ہے کہ ان کو کام کرنے نہیں دیا جاتا. مطلب بلوچستان میں جو صحافی حضرات ہے، جو صحافت ہے، وہ چند گروپس کے درمیان سینڈوچ بنا ہوا ہے. ہم بہتر انداز سے کام کر سکتے ہیں، کوئی صحافی بہتر انداز سے کام کر سکتا ہے اگر وہ جو اخلاقیات ہے صحافت کی ان کو وہ فالو کرے گا، ان پہ عمل کرے گا. مگر جب آپ کرو گے تو بہت سے لوگوں کے لیے یہ عمل قابل قبول نہیں ہے. تو اسی وجہ سے بلوچستان میں صحافت کرنا بہت مشکل ہو رہا ہے. لیکن جب صاحب ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ جو آن لائن جرنلزم بھی اور یہ کہ اب بلوچستان میں صحافت جو صحافی ہے یا جو صحافت ہے اس کو پروفیشنل رہنے دیا جائے تو بہتر انداز سے کام
ہو سکتا ہے بلوچستان کے، ہو سکتا ہے کہ بہت سے مسائل ہائی لائٹ اور مسائل کٹک صاحب نے بھی یہی کہا، کٹک صاحب نے بھی یہی جی کہا کہ جو صحافی ان کو آزاد ہونا چاہیے، ان کو کسی قسم کی کوئی ڈکٹیشن نہیں ہونی چاہیے، وہ اپنے کام جو ہے صحیح طریقے سے ان کو کام کرنے دیا جائے. تو لیکن بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ان کو کام کرنے نہیں دیا جاتا ہے. تو اس کی وجہ یہ ہے کہ الیکشن کے دوران ہم نے دیکھا 2013 میں کچھ مسلح تنظیموں نے بند کروا دیا ٹی وی چینلز اور اخبارات پہ بھی قدغن لگ گئی. یہ واقعات جو ہیں ہر دفعہ آتے رہتے ہیں جس کا مشکلات جو ہے صحافیوں کو درپیش ہوتے ہیں. تو کیا جب صحافی اپنا پیشہ ورانہ کام کر رہے ہوتے ہیں، ایک طرف جو ہیں فورسز بھی ان کا بھی موقف آتا ہے، ایک طرف جو ہے مسلح تنظیمیں، ظاہر سی بات ہے صحافی جو ہیں ان کو فیس کرنا پڑتا ہے، لیکن ایک کردار حکومت کا بھی ہوتا ہے، وہ بلوچستان میں سفیر ہے، اس کو پھر کیا کرنا چاہیے؟ حکومت کچھ کر بھی نہیں سکتا، کیونکہ حکومت کا جو کام ہے وہ اپنی ذمہ داری نہیں نبھا رہا ہے. اسی وجہ سے بہت سے مسائل پیدا ہو رہے ہیں. اگر حکومت بہتر انداز سے کام کرے، صحافیوں کو کام کرنے کے لیے چھوڑا جائے، تو صحافت بھی آزاد رہے گی اور بہتر انداز سے کام بھی ہوتا رہے گا. بس بریک کا ٹائم ہو گیا یوسف اجب صاحب، پھر آپ کی طرف آئیں گے. مردار چاروں کا چونکہ بریک کے ٹائم بتا پدا شمع نیمگا قائم بریک کی زوری پدا گپتران کنی.